बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अमेरिका में कांग्रेसमैन इकट्ठे हो रहे हैं जी, इमरान खान साहब के लिए 26 नवंबर के लिए। उस खबर की कोई तफसील बतानी है, लेकिन इसके अलावा दीगर मज़ाकराती कमेटी के हवाले से कुछ नई चीज़ें सामने आई हैं, उससे मुतल्लिक बताना है। बहुत बड़ी हैपनिंग है जी। इमरान खान साहब ने वो ख्वाहिश भी पूरी कर दी जो जिसके मुतल्लिक तवक्को ही नहीं की जा रही थी। जी हाँ, मैं इसकी बात नहीं कर रहा सीओडी चार्टर ऑफ डिमांड लिख के देने वाली, इससे नेक्स्ट लेवल की वो खबर है मेरे को कि उन्होंने कहा चलो जरा मुकम्मल तौर पे देखें ना, आप लोग किधर तक जाते हैं, आप लोग की नीयतें क्या है, जरा चेक करें, जरा मुकम्मल खामोशी करके देखते देखे चले, जरा जाने तो सही आप लोग क्या करना चाह रहे हैं। और जीएचक्यू हमला केस के हवाले से जहां 13 तारीख को इमरान खान साहब का अलकादिर ट्रस्ट केस का फैसला आना है, वही 13 जनवरी से एक और ट्रायल का आगाज होने जा रहा है, वो भी रोजाना की बुनियाद पर। उसकी तफसील बड़ी इंटरेस्टिंग है। दीगर कुछ खबरें हैं वो भी मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। सबसे पहले वो जी तवक्को के खिलाफ इमरान खान साहब ने तहरीरी तौर पर चार्टर ऑफ डिमांड देने की हिदायत कर दी है बैरिस्टर गौहर साहब को और टीम को जो आए हुए थे उनके पास। और उन्होंने कहा तीसरे दौर का इंडिया भी दिया है कि फौरन तीसरा दौर करें, ना ना बीच में ना छोड़े। देखें, नहीं मुझसे मुलाकात कराए ना कराए, आप जरा चार्टर ऑफ डिमांड दोनों जो हैं आपकी 26 नवंबर और 9 मई पर जुडिशल कमीशन और जो अंडर ट्रायल जो लोग हैं उनकी आज़ादी के हवाले से आपने दोनों चीज़ें लिख के दे दें, मुज़ाकरा जारी रखें, तीसरा सेशन ज़रूर करें। अच्छा, और ये दोनों मुतालबात आप लिख के दे दें, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ताकि इनके पास किसी किस्म का कोई बहाना ना रहे और ये सबकी नीयतें भी सबके सामने आया हो जाए। मगर मेरे पास खबर इसके बाद नेक्स्ट लेवल की है। वो जो सोशल मीडिया पे बड़ी प्रॉब्लम है, इमरान खान के ट्विटर पे बड़ी प्रॉब्लम है, वो जो सोशल मीडिया यूजर्स के ऊपर है जिसमें इदारों के खिलाफ फौजी अफसरान के खिलाफ, उसकी हवाले से भी इमरान खान साहब ने कुछ हदायत की है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये भी ख्वाहिश था उनका पूरी कर दे, ताकि मुलाकात करवाए ना करवाए, एक बार इनका कट्टी कट्टा जरूर पूरा हो जाए। यहाँ चीज थी। उसके बाद जी उस खबर जो मेरे पास जराए के प्लेस हुई है, मैंने कहा मैं आपके सामने जरूर रखूं ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि हाँ, ये आखिरी हुज्जतें जो सारी मुकम्मल तौर पर तमाम होती हुई नजर आ रही हैं। मुज़ाकरात का मामला पीटीआई और हुकूमत के दरमियान, तहरीक इंसाफ ने यानी इमरान खान साहब की डेफिनेटली हिदायत पर इदारों पर तनकीद ना करने पर इत्तफाक कर लिया है। और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टीम गई है इमरान खान साहब से बात करने के लिए। उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद ना करने पर इत्तफाक कर लिया है। मजीद जरा इस खबर को दे कि तहरीक इंसाफ का इदारों की बजाय सिर्फ सियासतदानों पर तनकीद करने का फैसला, यानी भी जरा हॉर्सेस की लगामें खींच दी जाए, जरा चेक करें कि ये अंजाम क्या होता है इन मुज़ाकरात का, फ्रंट डोर बैक डोर क्या चीज़ें, इनको बहाना कोई नहीं देना, इसकी और कोई भी वजह नहीं लग रही। उन्होंने कहा सिर्फ सियासतदानों पर तब तक तनकीद करेंगे। पार्टी की सीनियर क्यादत का बानी पीटीआई को इदारों से मुतालिक बयानात ना देने का पैगाम। बानी पीटीआई ने इदारों के खिलाफ बयानात ना देने पर रजामंदी जाहिर कर दी है। वो जो सोशल मीडिया जो ट्विटर अकाउंट से बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही थी ना इमरान खान साहब की, वो भी उन्होंने कह दिया कि नहीं अब नहीं होती। ठीक है, जरा देखते हैं आप लोग क्या करते हैं। पार्टी के दीगर रहनुमाओं को भी इदारों के खिलाफ बयानात ना देने की हिदायत जारी कर दी गई है। ये जो शहबाज गिल वगैरह जो दीगर अफराद हैं जो मुल्क से बाहर हैं, उन तमाम को हिदायत जारी कर दी गई है। इदारों के खिलाफ बयानात देने से सख्तियां बढ़ेंगी। हम मामलात का हल चाहते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जरा ये कह रहे हैं। और बानी पीटीआई को पैगाम पहुंचाया है कि एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बयानात से गुरेज किया जाए। बानी पीटीआई ने हमारी इस बात से इत्तफाक किया है। बानी पीटीआई एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ इस तरह के सख्त बयानात नहीं देंगे। अच्छा, जराये के हवाले से खबर है और इसकी प्लेसमेंट तो तभी पता चलेगी ना जब आने वाले दिनों में हम देखेंगे इमरान खान साहब का जो ट्विटर अकाउंट है वो जो बाहर से हैंडल होता है वो क्या कर रहे हैं, शहबाज गिल साहब क्या कर रहे हैं, पाकिस्तान का सोशल में। मैंने कहा था ये तमाम चीजें मुकम्मल तौर पर तो नहीं, कम से कम 80% तक कम हो सकती है जब आप मुज़ाकरात की टेबल पर बैठे। लेकिन जराये के साथ ये खबर, एक खबर ये कि जो इमरान खान साहब ने कह दिया कि भाई ठीक है चार्टर ऑफ डिमांड लिख के दे, इनकी ख्वाहिश थी। इमरान खान साहब ने कहा मुझसे मुलाकात नहीं कराते ना कराए, लिख के दें, पता चले क्या कर रहे हैं, पता चले क्या करें। इनकी डिमांड थी कि जी इदारों पर तनखीद नहीं करें, लो वो भी बंद। सियासतदानों पे हम करेंगे, मौजूदा हुकूमत पे करेंगे, अर्दली उर्दली तक रहेंगे, किसके अर्दली है ये नहीं बताना, ये भी बात नहीं करनी। तो इस हद तक बात अब पेशरफ में सामने है। लेट्स सी, देखें आगे इसमें होता क्या है, इसकी पेशरफ अमलन क्या होती है, इसमें कंफर्मेशन कितनी है, क्योंकि जराये के साथ ये खबर तो है मेरे पास। अब सुने उधर इसके बाद क्या हुआ जी, और ये डेफिनेटली ये हमारे जो पावर कॉरिडोर्स हैं, पावर क्वार्टर्स हैं, उनकी इजाजत के बगैर ये हो नहीं सकता। इमरान खान साहब को अब उनके बेटों से टेलीफोन पर बात करने की इजाजत मिल गई है, एक चीज। दूसरा, उनको अखबारात की फराहमी मिल गई है। तीसरा, टीवी का जो चैनल है उनका, वो जिसमें वो मक्खियां आ रही थी, अब वो उस पर चैनल पीटीवी आया करेगा,
اس کی درخواست بھی منظور کر لی گئی ہے اور ذاتی معالج تک ان کی رسائی بھی کر لی گئی ہے، اور یہ کام ATC کے جج نے کیا۔ آپ دیکھیں اینٹی ٹیررسٹ کورٹ عمران خان صاحب کو کس چیز کی اجازت دلوا رہا ہے، یہ بڑی مزیدار بات ہے۔ اور میں نے بتایا کہ ظاہری بات ہے یہ اجازت پاور کوارٹرز کی اجازت کے بغیر ممکن نہیں ہے، وہ فراہم کر دی گئی۔ میرا خیال ہے جو ذرائع والی خبر ہے وہ اس خبر کے ساتھ نتی کریں تو چیزیں اللہ کرے دیکھیں تو یہ چیزیں اس طرح امپلیمنٹ ہوتی ہیں، کیونکہ مذاکرات تک تو آپ کو ہارسز کو لگام دے کے رکھنی ہوگی۔ ادھر عمران خان صاحب کا جو ٹویٹ تھا وہ جنرل یحییٰ اور موجودہ دور کا موازنہ اور موجودہ آرمی چیف کا باس ہونا اور شہباز شریف صاحب کا اردلی ہونا، ان پر نا اعتزاز احسن صاحب سینئر قانون دان ہیں، انہوں نے بڑا زبردست قسم کا تبصرہ کیا۔ انہوں نے کہا جو اردلی ہوتا ہے نا وہ جوتے پالش کرتا ہے، جو اردلی ہوتا ہے وہ کپڑے استری کرتا ہے۔ میں کہتا ہوں جو اردلی ہوتا ہے بچوں کو لے کے بھی آتا جاتا ہے۔ تو انہوں نے اس بیانیے کو مزید سٹرونگ کیا اعتزاز احسن صاحب نے، ان کا بیانیہ چلنے لگا عمران خان صاحب کا، میں یہی کہوں گا۔ ادھر 9 مئی کے حوالے سے GHQ حملہ کیس میں عمران خان سمیت جو ملزمان ہیں نا، 13 جنوری سے روزانہ کی بنیاد پر ATC کے جج امجد علی شاہ صاحب جو ہیں وہ اس کا ٹرائل کرنے جا رہے ہیں۔ 13 جنوری سے روزانہ کی بنیاد پر، مطلب 13 جنوری کو القادری ٹرسٹ کیس کا فیصلہ آئے گا اور اس کے بعد پھر یہ چیز ہے اس کا شروع ہو جائے گا، اور یہ ناجائز FIR کا اس کا ٹرائل شروع ہو جائے گا۔ مطلب دباؤ ہے اور کیا ہے کہ اور ذرا پریشر ڈالنے کی کوشش کی ہو۔ خان صاحب ادھر سے بہت دور چلے گئے، اب پریشر کیا ہوتا ہے یہ پتہ بھی نہیں ہے، یہ تو بہت گزر چکا ہوا ہے۔ تو یہاں یہ چیز ہے۔ بڑی خبر ہے سجاد برقی صاحب کے حوالے سے، جو اوورسیز چیپٹر کے سربراہ ہیں جی پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے وہ کہتے ہیں کہ امریکی کانگریس مین کو ہم نے 26 نومبر پر میسیکر پر 26 نومبر جو انہوں نے بولا سانے 26 نومبر پر بریفنگ دینے جا رہے ہیں ہم لوگ امریکی کانگریس مین کو، یہ جاوید برقی صاحب کہہ رہے ہیں۔ انہیں کہا 22 جنوری دوپہر 2:30 بجے کیپٹل ہل کے اندر ہم امریکی کانگریس مین اور آفیشل کو اس حوالے سے بریفنگ دیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے مختلف امریکی کانگریس مین کا شکریہ ادا کیا ہے کہ وہ ہماری دعوت پر اس دن پہنچ رہے ہیں۔ مطلب کیپٹل ہل اس وقت تک ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اپنا جو عہدہ صدارت ہے وہ سنبھال چکے ہوں گے، اور آتے ساتھ ان کو یہ یاد کرایا جائے گا ان کے کانگریس مین کی طرف سے اور پاکستانی کمیونٹی کی طرف سے کہ 26 نومبر کیا ہوا تھا، اور پھر ڈیفینیٹلی 26 نومبر تو پھر عمران خان صاحب کی اس کے ساتھ اٹیچمنٹ۔ اور یہ بڑی خبر ہے، سجاد برقی صاحب نے کانگریس مین کے نام لکھ لکھ کے ٹیگ کر کر کے ان کا شکریہ ادا کیا، یہ چیز ہے۔ دوسری طرف جہاں میں نے کو بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف نے یہ سوشل میڈیا والی جو خواہش ہے وہ بھی پوری کی ہے، یہ سب تو ہوا ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی، میں اس پریس کانفرنس کا لب لباب بتاؤں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان کے ارد گرد لوگ ہیں نا، ان سے کسی قسم کی بھی کوئی اچھی توقع نہیں کی جا سکتی۔ انہوں نے جسٹ علیمہ خان صاحبہ کی کوئی چیٹ ویٹ دکھائی ہے، وہ آپ کو بتایا تھا پہلے وہ ایک گروپ ہے جو بشرا بی بی کی طلاق کروانا چاہتا ہے، یہ دوسرا گروپ ہے جو علیمہ خان صاحبہ کو دور کرنا چاہتا ہے۔ بتائیے، انہوں نے کہا کہ اس چیٹ میں اب دیکھ لیں پارٹی کے لوگ آپس میں ایک دوسرے کے خلاف سازش کر رہے ہیں، یہ واٹس ایپ گروپ ہے۔ عمران خان صاحب حکومت اور اداروں پر جو تاثر رکھتے ہیں وہ سب کے سامنے ہے، سوشل میڈیا نے ہی پاکستان تحریک صاحب کا بٹا بٹایا ہوا ہے۔ بھائی میں کہہ رہا ہوں مقبولیت کی ہے، اینڈ معراج پہ پہنچ چکے ہوئے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ بٹا بٹایا ہوا ہے، انہیں یہ لگتا ہے۔ بہرحال میرا تو زیادہ بہترین جواب ہے، سر آپ جواب دیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب کو سب کی بہت فکر ہے PTI کے اندر انٹرنل پالیٹکس کیا، اور یہ واٹس ایپ گروپس وغیرہ بھی انہوں نے کچھ دکھایا، چیٹس بھی دکھائیں کہ بھائی علیمہ خان صاحبہ کسی کو ہدایت کری ہے عمران خان کی فیسلٹیز کا ذکر نہ کرنا، یہ نہ کرنا، وہ نہ کرنا۔ بھائی میرا آپ اپنا کام کریں رانا صاحب، آپ صرف یہ بتائیں جو مذاکراتی ٹیم تھی جس کے آپ ممبر ہیں حکومت کی اور اتحادیوں کی، آپ نے ابھی تک PTI کی مذاکراتی ٹیم کے لوگوں کی ملاقات کیوں نہیں کروائی؟ 5 دن سے تو آپ ہی وعدہ کر رہے ہیں، ویسے تو آج 6-7 دن ہو گئے، 5 دن سے تو آپ ہی وعدہ کریں کل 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 ملاقات ہوگی۔ آپ اپنا بتائیں کہ آپ کتنے وزنی ہیں اس حکومت میں، آپ کے پاس مینڈیٹ کتنا تگڑا ہے، آپ کی کنڈ کتنی مضبوط ہے، آپ بتائیں اس بات کو۔ اور بھائی آپ عمران خان نے پرسوں ٹویٹ کیا، اس سے 4 دن پہلے سے کیا ہو رہا ہے؟ تو میں یہ جانتا ہوں، وہ کہتے ہیں PTI کے جو لوگ ہیں انہیں آپس میں لڑانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ آپ بھائی PTI کے لوگوں سے آپ کا انٹرنل معاملہ سے آپ کا کیا تعلق ہے یار؟ اپنا کام آپ صرف یہ بتائیں چیف الیکشن کمشنر کے حوالے سے ابھی تک اجلاس کیوں نہیں بلایا آپ نے اور اپوزیشن نے مل کے کرنا تھا؟ آپ اپنے کام کریں، سیاسی کمیٹی کے سربراہ ہیں، آپ مشیر ہیں سیاسی کمیٹی کے، سیاسی امور کے مشیر ہیں آپ وزیر اعظم کے، تو آپ نا جواب دیں، چھوڑیں ساری باتوں۔ ہاں ادھر کیا ہوا ہے،
حفیظ اللہ نیازی صاحب نے آج ظاہر بات ہے عمران خان صاحب کی عداوت میں وہ بھی عروج پہ ہیں، تو کزن ہی حسان نیازی کے والد صاحب ہیں، وہ تعریف ایسے وہ کرتے ہیں آف دا ریکارڈ بھی کرتے ہیں، میں ان پہ کوئی تنقید نہیں کر رہا ہوں، وہ کہتے کہتے جتنی خوبصورتی سے نا عمران خان لڑا نا، ایسا کسی کو لڑتے ہوئے نہیں دیکھا جس خوبصورتی سے وہ لڑ رہا ہے. اور میں نے کہا تھا جب اقتدار میں آئے گا آپ لوگ اس کو جانتے نہیں ہیں، آپ لوگ واقعی اس کو نہیں جانتے، وہ بڑی تعریفیں کریں. ہاں ملٹری کورس نامنظور حسان نیازی کے فلیکس لے کے اور دیگر آباد کے اور پھر دیگر لے کے نا آج جی پی او چوک پر وکلا نے آج بڑا زبردست قسم کا احتجاج کیا ہے. انہوں نے کہا ملٹری کوڈ نامنظور کے نعرے لگائے، اور ایک جگہ پر تو یہاں تک کہہ دیا تقریر کرتے ہوئے، پتہ نہیں باہر کے کون صاحب تھے، میں اس پر کلپ بھی سنا ہے، انہوں نے کہا گندی مرغی تھی قاضی فائزہ صاحب جس نے گندے انڈے دیے. اپنی فرٹرنیٹی کے لوگوں سے یہ اس طرح کی عزت سمیٹی جا رہی ہے تاریخ میں. یہ لوگ ابھی ویڈیوز میں تو نظر نہیں آ رہے ہیں، مگر تاریخ میں ان کے نام اس طریقے سے لکھے ہوئے ہیں. یہ پوزیشن چل رہی ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.